السلام علیکم دوستو، میں محمد حذیفہ اشاعتی اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک جنرل نالج یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج کی یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کا خوش قسمت نام حذیمہ ہے یا جو اپنے بچوں کا نام حذیمہ رکھنا چاہتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نام حذیمہ، انگریزی میں اس کی سپیلنگ آتی ہے KHUZAIMA اور اس کے معنی ہے مشہور صحابی کا نام، ایک صحابی کا نام، جنس لڑکا، مذہب مسلم، لکی نمبر 5، موافق دن بدھ جمعہ، موافق رنگ سبز پیلا، موافق پتھر فیروزی پتھر، موافق دھات تانبا۔ مزید تفصیل کے ساتھ سنیے، اور اگر آپ چاہیں تو اس کی اسکرین شاٹ لے کر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ حذیمہ نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ حذیمہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 5 مانا جاتا ہے۔ حذیمہ نام کا مطلب مشہور صحابی کا نام ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں بدھ جمعہ شامل ہے۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندسوں کے حساب سے کانسی تانبا شامل ہے۔ حذیمہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سبز پیلا شامل ہے۔ حذیمہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں فیروزی پتھر شامل ہے۔ ناموں سے جڑی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیجیے۔